بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پیارے بچوں کیا حال ہیں آپ کا ٹھیک ہو آپ لوگ آئیے آج کا لیسن دیکھتے ہیں Such a thorough transformation of man and society owes to the Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam deep faith in Allah Almighty to love for humanity and the nobility of his character. Such a thorough transformation. ایسی تھورو مکمل ٹرانسفارمیشن تبدیلی آف مین انسان کی اینڈ سوسائٹی اور معاشرے کی اوز ٹو مرہون منت ہے یعنی کی وجہ سے ہے دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ڈیپ فیتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گہرے ایمان ان اللہ آلمائٹی اللہ قادر مطلق پر ٹو لو فار ہیومینٹی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انسانیت کے لیے محبت اینڈ دا نوبلٹی آف ہز کریکٹر اینڈ دا نوبلٹی اور شرافت آف ہز کریکٹر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کردار کی اب اس کا با محاورہ ترجمہ دیکھیے انسان اور معاشرے کی ایسی مکمل تبدیلی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اللہ قادر مطلق پر گہرے ایمان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انسانیت سے محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کردار کی شرافت کی مرہون منت ہے اگلا سینٹینس دیکھیے Indeed, his life is a perfect model to follow. Indeed, بلا شبہ his life آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی is ہے a perfect model مکمل نمونہ to follow پیروی کرنے کے لیے ہدایت کے لیے دراصل بلا شبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ایک کامل نمونہ ہدایت ہے اگلا سینٹینس دیکھیے ان رپلائی ٹو اے کوشچن اباؤٹ دا لائف آف دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سیڈ ان رپلائی ٹو اے کوشچن سوال کے جواب میں اباؤٹ دا لائف آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے متعلق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سیڈ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا با محاورہ ترجمہ دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے متعلق ایک سوال کے جواب میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی انہا نے فرمایا